السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، اکیڈمی میتھمیٹیکا میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم پریکٹیکل جیومیٹری سیریز کا جو ٹاپک اسٹڈی کرنے جا رہے ہیں وہ ہے انسکرائب این ایکویلیٹرل ٹرائنگل ان آ گیون سرکل۔ تو ٹاپک اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، اور ٹاپک کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا۔ تو ہمارا ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا ٹاپک تھا کہ ہمیں انسکرائب کرنا ہے۔ انسکرائب کرنے کا مطلب لکھنا ہوتا ہے، انگریو کرنا، اسکیچ کرنا۔ کسے اسکیچ کرنا ہے؟ ہمیں ایکویلیٹرل ٹرائنگل کو ان آ گیون سرکل، دیے ہوئے سرکل کے اندر۔ تو نام سے بڑا کلیئر ہے کہ ہم نے کیا کام کرنا ہے۔ ہم نے ایکویلیٹرل ٹرائنگل، یعنی کہ ایسی ٹرائنگل جس کی تینوں سائڈز لینتھ میں ایکول ہوں، سیم ہوں، اس کو ہم نے بنانا ہے، ہم نے لکھنا ہے ایک دیے ہوئے سرکل کے اندر۔ اب پروسیجر شروع کرتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک سرکل دیا ہوا ہے، اس کا سینٹر جو ہے پوائنٹ او پر ہے۔ ہمیں ڈرا کرنا ہے اینی ڈائیمیٹر اے بی آف دا سرکل۔ تو ہم دیے ہوئے سرکل کو جو ہے اس پر ایک ڈائیمیٹر جو ہے وہ ہم ڈرا کرتے ہیں۔ یہ لائن جو ہے اس سرکل کو پوائنٹ اے پر اور بی پر جو ہے وہ میٹ کر رہی ہے، اور یہ ہمارا اے بی جو ہے، یہ اے بی لائن سیگمنٹ ہمارے اس سرکل کا ڈائیمیٹر ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے ریڈیس او اے کی آرک ڈرا کرنی ہے جو سرکل کو سی اور ڈی پوائنٹ پہ کٹ کرے۔ تو ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہم نے ڈرافٹنگ کمپاس او اے جو ہے اتنے ریڈیس کی ہم نے ڈرافٹنگ کمپاس اوپن کی، اور اے پر جو ہے وہ ہم اس کی میٹل ٹپ رکھیں گے، اور ہم ایک آرک جو ہے وہ ڈرا کریں گے، جو آرک جو ہے وہ سرکل کو جو ہے پوائنٹ جو ہے وہ سی پر اور ڈی پر جو ہے وہ میٹ کر رہی ہے۔ یہ ہماری آرک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہماری آرک جو ہے وہ اس سرکل کو پوائنٹ سی پر اور پوائنٹ ڈی پر جو ہے وہ میٹ کر رہی ہے۔ اور اب ہم نے تھرڈ پوائنٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ جوائن کر دینا ہے پوائنٹ بی سی اور ڈی کو جو ہے ٹو فارم اسٹریٹ لائن سیگمنٹ بی سی، یعنی کہ ہم نے بی اور سی، پھر سی اور ڈی اور بی اور ڈی، یعنی کہ اس سی پوائنٹ کو جو ہے وہ ہم بی پوائنٹ کے ساتھ جو ہے وہ ملا دیں گے یہاں سے یہاں تک۔ پھر اسی طرح ڈی پوائنٹ کو جو ہے ہم بی پوائنٹ کے ساتھ جوائن کریں گے یہاں سے یہاں، اور اسی طرح سی اور ڈی پوائنٹ جو ہے اس کو ہم آپس میں جوائن کریں گے۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس جو ٹرائنگل بنی ہے سی بی ڈی یا بی سی ڈی، یہ ہماری ایک ایکویلیٹرل ٹرائنگل ہے جو ہم نے سرکل کے اندر جو ہے وہ انسکرائب کی ہے۔ تو ہم نے ایک ایکویلیٹرل ٹرائنگل کو سرکل کے اندر جو ہے وہ انسکرائب کیا ہے۔ تو لکھا ہوا ہے ٹرائنگل بی سی ڈی از دا ریکوائرڈ انسکرائبڈ ایکویلیٹرل ٹرائنگل۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا ٹاپک جو ہے وہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ بہت ہی آسان تھا گیون سرکل کے اندر ایکویلیٹرل ٹرائنگل کو انسکرائب کرنا۔ تو اگر آج کے لیکچر میں کوئی پرابلم یا کوئی پوائنٹ ہے جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں یا ای میل کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔